वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे आज होने वाले एक अफसोसनाक वाक़े की। आज सुबह तकरीबन 3:45 बजे कराची से सरगोदा जाने वाली मिल्लत एक्सप्रेस जो थी उसकी कई जो बोगियां वो ढारकी के करीब पटरी से अचानक उतर गईं और जो मुखालिफ पटरी थी उसके ऊपर जा गिरी। उसके 2 मिनट बाद ही जो मुखालिफ सिमत से आने वाली सर सैयद एक्सप्रेस थी वो गिरी हुई बोगियों से टकरा गई। एनी शाहिदों और हादसे में ज़ख्मी होने वाले अफराद के मुताबिक जो दूसरी ट्रेन थी मिल्लत एक्सप्रेस से टकराने के बायस एक बहुत बड़ा हादसा वहाँ हुआ। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हादसे के अंदर 50 से ज़ायद अफराद जो अब तक जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 100 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। मुतासरा ट्रैक के ऊपर इमदादी कार्रवाइयाँ जो हैं वो इस वक्त भी जारी हैं, जबकि ज़ख्मी अफराद को करीबी हस्पतालों में पहुँचा दिया गया है। डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट रेलवे सखर तारिक लतीफ़ साहब ने मीडिया को ये बताया कि सिंध के इस इलाके के अंदर ये जो ट्रैक है ये 40 साल से ज़्यादा पुराना है और इसकी तब्दीली के लिए वो कई दफ़े मुतल्लिका हुक्काम को ख़त भी लिख चुके हैं, मगर वज़ीर रेलवे आज़म स्वाति साहब जो हैं उनका कहना ये है कि इस मखसूस ट्रैक के ऊपर बार बार रेलवे हादसात को रोकने का एक ही हल है और वो है ML1 मंसूबे को जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए। अगर हम सिर्फ गुज़िश्ता 3 बरसों में होने वाले बड़े रेलवे हादसात का ही जिक्र करें या उनके ऊपर एक नज़र डालें तो दिसंबर 2018 से लेकर जून 2021 तक कम अज़ कम 6 अहम हादसात जो हैं वो हो चुके हैं, जिनमें से 3 जो हैं ढारकी, रोहड़ी और हैदराबाद के ट्रैक के ऊपर हुए हैं। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है एजाज मेहर साहब। ये सीनियर सहाफ़ी हैं, एडिटनामा सिंध यार। वेलकम टू द शो सर। जी मेहर साहब, सबसे पहले तो सर ये बताएं कि कुछ तफसील क्या सामने आई है अब तक कि एकदम कैसे बोगियां जो थी वो ट्रैक से उतर गईं, हुआ क्या? देखें, बात यह है कि जिस तरह आपने अपने इब्तिदाइये में भी बताया कि ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है काफ़ी पुराना है, इसकी मरम्मत देखभाल जो है मरम्मत वगैरह वो भी नहीं होती, और आपने तो सिर्फ 3 साल का गिनवाया। अगर इसमें आप देखें तो एक पूरी हिस्ट्री है, और ये जो खास करके घोटकी और सखर का जो एरिया है रोहड़ी तक, इसमें कई वाकयात हो चुके हैं। सैकड़ों लोग जो है अपनी जानों से हाथ धो बैठे। तो हर दफा हुकूमत जो है जब भी वाकया होता है तो उसके बाद हमदर्दी का इजहार करती है, मुआवजे का ऐलान करती है, लेकिन इस ट्रैक को इम्प्रूव करने के हवाले से कोई एफर्ट नहीं होती। तो पुराना इंफ्रास्ट्रक्चर और जो प्रॉपर मरम्मत नहीं है, उसमें करप्शन के इल्जामात भी लगते रहे कि जी जो इसकी रिपेयरिंग का काम होता है वो कागजों में तो कार्रवाई हो जाती है, लेकिन ट्रैक के ऊपर इस तरह की चीजें नहीं होती। तो ये सिग्नल सिस्टम हमारा पुराना अंग्रेज के दौर का चला आ रहा है। आज आप देखें कि दुनिया कहाँ पहुंची है, टेक्नोलॉजिकली लोग मरीख पे जा रहे हैं, और हम पुराना अंग्रेज का जो बनाया सिस्टम है उसमें कोई रत्ती बराबर भी इम्प्रूवमेंट नहीं ला सके हैं। तो सबसे बड़ा जो इशू है वो तो ये है कि ट्रैक पुराना है। और माफ करिएगा, ये आपकी बात काट चुप। देखिए ये 2 इश्यूज है ना, एक ट्रैक है, इंफ्रास्ट्रक्चर हम कह रहे हैं पुराना है सिग्नल्स का, मगर अगर बार बार एक ही इलाके में या एक ही जगह पे ज़्यादा हादसात होते हैं तो उसका मतलब तो ये है ना कि वो जो सिग्नल सिस्टम है वो और जगहों पे बेहतर काम कर रहा है। यहाँ मसला जो है वो फिर सिर्फ ट्रैक की जो मुरम्मत नहीं हुई वो ज़्यादा सीरियस है। बिल्कुल, जैसा कि देखें ना, ये जो वाकयात आप अगर उठा के देखेंगे ना हिस्ट्री के, ये बहुत ही जो पुराने जमाने के स्टेशंस हैं जो कि अभी वहां पर जो है कोई अमला भी तैनात नहीं होता, तो वो जो है स्टेशन का जो है सारा सिस्टम बिल्कुल खत्म है। तो जब वो ट्रैक आप चेंज करते हैं या सिग्नल सिस्टम के होते हैं, वो कभी लीवर आप खींचते हैं तो वो खिंचता नहीं है, और दिखता है खिंच जाता है, पीछे तार टूटी होती है। तो वो प्रॉपर जो अटेंशन एक देनी चाहिए वो स्टेशंस ऑपरेशनल नहीं है, जहां पर अक्सर तौर पे ये हम देखते हैं कि हादसात होते हैं, या छोटे स्टेशन होते हैं जहां पर प्रॉपर तरीके से वो चीजें नहीं होती। तो ये एक बड़ा एलिमेंट है इसका, जो उसकी मेन चीज है कि देखभाल भी नहीं करते, उसमें अमले की लापरवाही भी होती है, उसमें कोताही भी होती है, उसमें करप्शन का एलिमेंट भी है। तो ये बहुत सारे इसके फैक्टर्स हैं।
आपने मेहर साहब 2 मरतबा करप्शन का जिक्र किया है, क्या इससे आपकी मुराद ये है कि कागज़ों के अंदर यहाँ रिपेयर हुआ है और मगर ऑन द ग्राउंड अगर सूरत हाल देखी जाए तो उसमें कोई बेहतरी नहीं आई, या मुरम्मत अगर हुई भी है तो क्वालिटी की नहीं हुई और एक आध कुछ अरसे के बाद फिर सूरत हाल पहले जैसी हो गई? देखें, ये आम एक तासुर है, जनरल तासुर है कि इस तरह की चीजें हैं। बाकी सिंध में ओवरऑल अगर आप देखें, ये तो फेडरल डिपार्टमेंट है, तो उसमें भी यही हमें चीजें नजर आती हैं। जो सड़कें हैं, रोड हैं, जो लिंक रोड्स होते हैं, उसमें भी कागजी कार्रवाई हो जाती है, काम होता नहीं है। तो रेलवे की भी ये पुरानी प्रैक्टिस है, अक्सर मीडिया में रिपोर्ट होता रहता है वक्त ब वक्त इस तरह की चीजें हुई हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि बहुत सारे इसके फैक्टर्स हैं, करप्शन भी एक उसका फैक्टर बिल्कुल हो सकता है। अच्छा मेहर साहब, आज एक और बयान भी सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा कि जी हम सोच रहे थे कि ML1 के लिए काम यहाँ शुरू हो जाएगा तो ट्रैक को, इस पुराने ट्रैक को रिपेयर करने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं हुई, मगर अब लग रहा है कि ताख़ीर हो गई है, अगर ML1 में तो हम इसको रिपेयर कर देते हैं। क्या इस तरह के भी फैसले करते रहे हैं? कुछ तफसीर आपको मालूम हुई है? देखें, बात यह कि ML1 का किसने रोका हुआ है काम? सीपेक के बहुत सारे मंसूबे हैं, उस पे काम स्लो किया हुआ है। जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स थे, जो शुरू होने थे, वो नहीं हो पाए हैं। अभी सखर मोटरवे का जो है, किसने आपको रोका कि वो प्रोजेक्ट आपने उसमें इतना डिले कर दिया? तो बहुत सारे सीपेक रिलेटेड जो चीजें हैं, वो इस गवर्नमेंट पे ये इल्जाम आयद होता है कि मुख्तलिफ प्रेशर्स की वजह से या मुख्तलिफ इंटरेस्ट की वजह से या और असबाब की बिना पे उन पे जो काम चल रहा है, ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं, उन पे भी काम स्लो है, गो स्लो वाली पॉलिसी है। और प्लस जो नए शुरू होने थे प्रोजेक्ट, उनमें भी काफी डिले हो गया है। तो ये भी चीजें रिपोर्ट होती रही है मीडिया में कि चाइना जो है वो उससे खुश नहीं है, जो पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत का एक जो रिस्पांस है। तो ये भी चीजें, ये कहते हैं कि ML1 शुरू, बाबा किसने रोका है आपको? शुरू करें ना, ये तो 3 साल से हम सुन रहे हैं। बिल्कुल। और मेहर साहब, अब थोड़ा सा अगर हमें आप रिलीफ ऑपरेशंस के बारे में भी बता, अब तक तो इतलात जो आई हैं, क्या अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त जारी है? क्या कहते हैं हुकाम, कितना वक्त लगेगा और अब तक कितने लोग जो हैं उनको ट्रांसफ़र कर दिया गया है हस्पतालों में? देखें, हॉस्पिटल में तो तकरीबन 100 के करीब लोग उन्होंने बताए थे। SSP साहब का जो घोटकी के हैं, उमर तुफैल साहब, उनका कहना यही है कि 100 से ज्यादा जख्मी हैं, जिनमें तकरीबन 25 के करीब उन्होंने क्रिटिकल बताए थे। तो उस वक्त जो फिगर आ रहा था 40-42 का था, तो अब फिगर जो है आस्ते आस्ते बढ़ रहा है। तो ये मजीद फिगर जो है जहां बक होने वाले की, ये इसमें इजाफा हो सकता है, क्योंकि क्रिटिकल जो इंजर्ड है तो उनको भी ट्रीट तो किया जा रहा है, लेकिन वहां पर इतनी फैसिलिटीज नहीं है फुल जिस तरह हॉस्पिटल्स में होती हैं। वहां बिजली का बुहरान है, इस हॉस्पिटल्स में बिजली नहीं होती, तो कहीं ऑपरेशन थिएटर नहीं है, कहीं क्वालिफाइड डॉक्टर नहीं है। तो इस तरह के बहुत सारे प्रॉब्लम है। तो सारी जगहों पे मुकम्मल सहूलियात जो है हेल्थ की नहीं है। तो ये अब देखना, एडमिनिस्ट्रेशन ने जो क्रिटिकल लोग हैं उनको रहीमयार भी शिफ्ट किया, सखर भी शिफ्ट किया। तो ये अब देखते हैं कि इसको किस तरह वो कर रहे हैं। लेकिन जो सुबह जाहिर है कि आप देखें कि अर्ली मॉर्निंग का, मिडनाइट का वाकया है, तो उसके बाद जो है वो अभी तक तकरीबन जो रेस्क्यू का काम तो हो चुका है, अब रेस्टोरेशन का जो है ट्रैक का, उसके हवाले से जो है वो चीजें हो रही हैं। तो अब देखेंगे इसमें क्या। तो सर, बाकी जो मुसाफिर थे जो जख्मी नहीं हुए, उनका क्या बंदोबस्त किया गया है अब तक? अभी तो ट्रैक मेरे ख्याल में उसकी रेस्टोर होगी, तभी ट्रेन जो अल्टरनेट चलेंगी। और जो रेस्क्यू के लिए इन्होंने रोडी से ट्रेन मूव की थी, तो बाकी अरेंजमेंट तो वो रेलवे वाले जो है वो बताएंगे कि उन्होंने क्या क्या किया है। लेकिन अभी तक तो कोई नहीं है, वो लोग बेयारो मददगार हैं। वो सर वहीं ट्रैक के करीब बैठे हुए हैं? कुछ आपके पास तफसीलात मौजूद है? सड़क मौजूद है, ट्रैक के साथ ही जो है नेशनल हाईवे है, तो बहुत सारे लोग तो वहाँ बसों के जरिए, कोचेस के जरिए जो है वो मूव कर गए हैं। तो सर, रेलवे ने उनको कोई ऑल्टरनेट ट्रांसपोर्ट अभी तक फराहम नहीं की? आप ये कह रहे हैं कि वो बेसिकली इंतज़ार कर रहे हैं कि जब वहाँ दूसरी ट्रेन पहुँचेगी, ट्रैक ठीक होगा, तो तभी वो जो वहाँ पैसेंजर्स फंसे हुए हैं वो निकल सकेंगे? जी बिल्कुल। पहले तो सबसे पहली प्रायोरिटी तो यही थी कि जो लोग जख्मी हैं या फौत हो गए हैं, उनकी डेड बॉडीज को शिफ्ट किया जाए।
اور ریسکیو آپریشن کمپلیٹ کیا جائے، پھر ریسٹوریشن کا جو ہے پرائرٹی آتی ہے. تو یہ ان کی میرے خیال میں جو ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ وہ تھرڈ پرائرٹی ہوتی ہے کہ پیسنجرز کے لیے الٹرنیٹ ارینج کرنا. بہت بہت شکریہ سر. آپ نے حقوقی ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو وفاق اور سندھ کے درمیان ایک لفظی لڑائی جو ہے وہ جاری ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے انتخابی اصلاحات کا، اور اسی حوالے سے جو حکومتی تیاریاں بھی ہمیں نظر آ رہی ہیں اور ساتھ ساتھ بیانات بھی. آج 4 حکومتی شخصیات جن میں 2 وفاقی وزراء اور 2 مشیر جو تھے وہ شامل تھے، انہوں نے الیکشن کمیشن کا دورہ کیا، اور وہاں پر انہوں نے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے استعمال اور اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کے حوالے سے الیکشن کمیشن کے حکام کے ساتھ گفتگو کی، اور ایک تفصیل سے وہاں بات چیت ہوئی. وفاقی وزیر فواد چودھری صاحب کے مطابق اب یہ طے ہو چکا ہے کہ جو اگلا الیکشن ہوگا 2023 کے اندر وہ نئے میکنزم کے تحت ہی ہوگا. ای وی ایمز کا استعمال بھی اس نئے الیکشن موڈ میں شامل ہے. کہا جا رہا ہے کہ اس ملاقات کے اندر ای وی ایمز کے حوالے سے ایک پریکٹیکل ڈیمنسٹریشن بھی جو ہے وہ اگلے ہفتے دی جائے گی الیکشن کمیشن کے حکام کو. فواد چودھری صاحب نے انتخابی اصلاحات کے حوالے سے ایک دفعہ پھر اپوزیشن سے تعاون مانگا. اس سارے ایشو کے اوپر تفصیل سے گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہے بلال محبوب صاحب. یہ سربراہ ہیں پل ڈیٹ کے. ویلکم ٹو دا شو سر. بلال صاحب، حکومت بہت کانفیڈنٹ نظر آ رہی ہے، وہ مطلب کہ بہت بڑے چینجز ہیں الیکشنز کے حوالے سے. ای وی ایمز کو انٹروڈیوس بھی کرنا چاہ رہے ہیں، اوورسیز پاکستانی کے رائٹس بھی ہیں. وقت کم ہے، 2 سال کا عرصہ لے گے. کیا آپ کے خیال میں سچ مچ حکومت نہ صرف سنجیدہ ہے بلکہ انہوں نے کوئی جس کو کہتے ہیں ہوم ورک بھی کر لیا ہے اپنا کہ ویل بی ایبل ٹو پل دس آف؟ مجھے تو بہت مشکل لگتا ہے کہ انہوں نے اپنا ہوم ورک بھی کر لیا ہو اور انہیں تمام ان مشکلات کا اور چیلنجز کا بھی اندازہ ہو جو ای وی ایم کو اور انٹرنیٹ ووٹنگ کو انٹروڈیوس کرنے میں حائل ہیں. ابھی حال ہی میں الیکشن کمیشن کا ایک پریس ریلیز بھی آیا تھا. اس میں ایک میٹنگ تھی جو حکومت نے کنوین کی تھی، جس میں نادرا بھی تھی، حکومت بھی تھی، وہ بھی تھے، اور وہ کنسلٹنٹ نے اپنی رپورٹ پیش کی تھی، جو اسپینش کنسلٹنٹ جو منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی نے ہائر کیا تھا. اور اس رپورٹ میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ جو نادرا نے جو سسٹم بنایا ہے یہ انٹرنیشنل لیول کا سسٹم نہیں ہے اور اس کے اندر پرابلمز ہیں. تو یہ الیکشن کمیشن کی سر، یہ ای وی ایمز کے حوالے سے نادرا نے جو سسٹم بنایا، یہ انٹرنیٹ ووٹنگ کے بارے میں جو اوورسیز پاکستانیز کے لیے ہے اس کے بارے میں کہا ہے، انٹرنیٹ ووٹنگ کے بارے میں. صحیح. اور اس لیے اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو اس کے اوپر کافی سیریس قسم کے تحفظات ہیں. اب جہاں تک الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا تعلق ہے، اس کے بارے میں بھی الیکشن کمیشن نے ایک اپنے پریس ریلیز میں یہ ذکر کیا تھا کہ جو ای وی ایم حکومت نے اس وقت بنایا ہوا ہے وہ ان کی ریکوائرمنٹ پہ پورا نہیں اترتا. تو انہوں نے تفصیلاً لکھ کے حکومت کو آگاہ کیا ہے کہ ہماری اسپیسیفیکیشنز کے مطابق آپ یہ ای وی ایم کب بنا کے ہمیں اس کی ڈیمانسٹریشن دے سکتے ہیں. تو اس کے لیے منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے غالباً 2 ماہ کا مزید وقت مانگا ہے کہ وہ اس کے بعد اس کی ڈیمانسٹریشن دے سکیں گے. تو اس کے بعد جو وقت باقی بچے گا، جب یہ ساری چیزیں طے ہو جائیں گی، اس کے بعد جو وقت ہوگا وہ اتنا کافی نہیں ہوگا کہ اگر یہ اپروو بھی ہو جائے تو اس کے بعد یہ تمام مشینیں بر وقت یہ بن سکیں، اس کے اوپر ٹریننگ ہو سکے اور اس کو ڈپلوائے کیا جا سکے. اور اتنی جلدی میں یہ سب کچھ کرنا ایک بہت حادثے کا سبب بن سکتا ہے. مجھے یہ تقریباً ناممکن لگتا ہے. اور میرے خیال میں حکومت کو یا تو یہ کرنا چاہیے تھا کہ حکومت میں آنے کے 6 مہینے بعد 10 مہینے بعد یہ کام شروع کر دیتے تو شاید پھر اب تھوڑا سا آگے بڑھ چکا ہوتا. لیکن اس سٹیج پہ
اتنی تیزی سے کام کے لیے پیش رفت کرنا اس کے لیے پرابلم ہوگی، کیونکہ یہ ایک بہت سمپل سسٹم نہیں ہے۔ میں بار بار کہتا ہوں کہ ہندوستان نے یہ کام 22 سال میں کیا تھا۔ ٹھیک ہے، ہمیں 22 سال کی ضرورت نہیں ہے، لیکن شاید ہمیں 22 سال نہ صحیح کو 4 سال لگ جائیں، 5 سال لگ جائیں، کیونکہ آپ کو لوگوں کو احمد صاحب سر یہ بتائیے گا بات کہ یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشینز ہیں ان کا ذکر تقریباً ہم 2013 کے الیکشن سے پہلے سے سن رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے 2013 کے الیکشن سے پہلے بھی اس حوالے سے سیاستدانوں کو اور پولیٹیکل پارٹیز کو ڈیمونسٹریشنز دینا شروع کر دی تھی اور بات شروع کر دی تھی۔ وہ پروجیکٹ جو تھا سر، یا وہ جو ایفرٹ تھا، اس کا تب کیا بنا؟ کیا وہ جو مشینز تھی وہ ٹھیک نہیں تھی، یا جو بیچ میں حکومتیں آئیں انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا؟ یہ معاملہ آخر اتنا طول پکڑتا کیوں رہا ہے؟ یہ آپ نے بہت اچھا کیا کہ یہ سوال پوچھ لیا۔ حکومت نے یہ جو سیکوینس اڈاپٹ کیا ہے کہ آپ نے پہلے مشین بنا کے پروٹوٹائپ اس کو دنیا کو دکھانا شروع کر دیا، اس کی بجائے الیکشنز ایکٹ 2017 میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ الیکشن کمیشن کچھ مشینیں حاصل کرے گا، پائلٹ پروجیکٹ کے طور پہ ان کو استعمال کرے گا، اور پھر اس کی ایک رپورٹ حکومت کو دے گا، اور حکومت اس کو پارلیمنٹ کے سامنے رکھیں گے، پھر بحث ہوگی اور پھر اس کے بارے میں فائنل فیصلہ ہوگا۔ اب الیکشن کمیشن نے ان کو کئی بائی الیکشنز کے اندر استعمال کیا ہے، تو 100 کے قریب انہوں نے مشینیں پروکیور کی تھیں، اور ان کو انہوں نے بہت سے بائی الیکشنز میں استعمال کرنے کے بعد ایک رپورٹ 2019 میں حکومت کو جمع کرا دی تھی۔ اب چاہیے تو یہ تھا کہ یہ گورنمنٹ اس رپورٹ کو اٹھاتی اور اس کے اوپر ایک ڈیبیٹ کرتی اور اس کے بعد آگے کا راستہ نکالتی، لیکن وہ رپورٹ ویسے ہی پڑی ہوئی ہے پچھلے 2 سال سے، اور اس کے اوپر کوئی ڈیبیٹ نہیں ہو رہی۔ تو اب حکومت شاید یہ کرے کہ اس کو ڈیبیٹ کرے، اور الیکشن کمیشن نے جو اس سے نتیجہ نکالا ہے ان کو ایکسپیریمنٹ کر کے، ایک یوں سمجھیے کہ حکومت کے کہنے پہ اور اس قانون کے مطابق اس سے کوئی لیسنز لرنڈ جو ہوئے ہیں وہ جانیں، اور اس کے بعد پھر فیصلہ کیا جائے۔ لیکن حکومت نے اس کے بجائے آرڈیننس جاری کر دیا، تو یہ بالکل میرے خیال میں ایک ان اپروپریٹ چیز تھی۔ اب شاید حکومت اس کو لانا چاہتی ہے اسمبلی کے سامنے، اس کا آغاز وہیں سے ہونا چاہیے کہ وہ جو رپورٹ ان کے سامنے پڑی ہوئی ہے الیکشن کمیشن کی، جس میں الیکشن کمیشن نے بڑی محنت سے 100 مشینوں کا استعمال کا نتیجہ ان کو بتانا ہے۔ یہی حال وہ انٹرنیٹ ووٹنگ کا ہے۔ تو یہ دونوں باتیں، دونوں رپورٹیں ڈسکس ہوں گی تو پھر آگے کا راستہ نکلے گا۔ بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی۔ ناظرین، یہاں ہم ایک چھوٹا سا بریک، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سندھ اور وفاق کے درمیان جو مسائل ہیں۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے سندھ اور وفاق کے درمیان جو ایک دفعہ پھر ایک نیا تنازع کھڑا ہو گیا ہے۔ 2 روز قبل وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب کی طرف سے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ایک خط لکھا گیا۔ اس خط کے اندر یہ الزام لگایا گیا کہ سندھ کے اندر جو ترقیاتی منصوبے ہیں ان کے حوالے سے وفاقی حکومت مسلسل تعصب یعنی بایس سے کام لے رہی ہے۔ اگلے بجٹ کے اندر یہ کہا گیا کہ جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلانز ہیں ان کے اندر سندھ کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے مطابق اگلا جو بجٹ ہے اس کے اندر پی ایس ڈی پی میں ہائی ویز اور سڑکوں کی تعمیر کے لیے پنجاب کے اندر 22 اسکیموں کی منظوری دی ہے، جبکہ سندھ کے لیے صرف 2۔ وزیر اعلیٰ نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ وفاق کے صوبوں کے لیے جو ترقیاتی پروگرام ہے اس کے اندر سندھ کا حصہ جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے بھی کم ہے۔ جواباً وفاقی وزیر اسد عمر صاحب نے وزیر اعلیٰ سندھ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور یہ کہا کہ سندھ جو وفاق ہے وہ سندھ کے عوام کو جواب دہ ہے مگر وزیر اعلیٰ سندھ کو نہیں۔
इसके साथ साथ असद उमर साहब ने यह भी दावा किया कि वफाकी हुकूमत सिंध में K4 और ग्रीन लाइन बस मंसूबों के लिए बजट मुहैया कर रही है। इससे कबल गुज़िश्ता हफ्ते सिंध का पंजाब के साथ पानी के हिस्से के ऊपर भी तनाज़ा सामने आ चुका है, जबकि वज़ीर आला सिंध ये भी गिला कर चुके हैं कि कराची के अंदर जब कोरोना केसेस बढ़ रहे थे तो उनकी तरफ से NCOC को शहरियों को एहतियात करने की अपील की गई, मगर असद उमर साहब ने इस हवाले से कोई बयान जारी नहीं किया। सिंध और वफाक की ये जो लड़ाई है, इसके अंदर रोज़ एक नया इशू तो हमें नज़र आ रहा है, मगर इसके बावजूद वफाकी हुकूमत जवाब तो दे रही है सिंध को इन सारे इशूज़ पे, मगर साथ साथ हुकूमत की तरफ से बार बार अपोजिशन, जिसके अंदर ऑब्वियसली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शामिल है, उनको इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से भी दावत दे रही है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए साथ मौजूद हैं मुर्तज़ा वहाब साहब, ये तर्जुमान है सिंध हुकूमत के। वेलकम टू द शो सर। जी सर, बताइए ये क्या मामला है तरक्याती मंसूबों का? वज़ीर आला सिंध की तरफ से जो ख़त सामने आया है, असद उमर साहब तो बिल्कुल उसके बरक्स बात कर रहे हैं। आरिफा, असद उमर साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात की कि इस साल के बजट में सूबाई सिंध के लिए रिकॉर्ड तरक्याती काम होंगे। मैं ये कहना चाहूँगा कि रिकॉर्ड शायद होंगे, लेकिन वो रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं है, और मैं समझता हूँ ये इम्पोर्टेंट चीज़ है जो हम बार बार मतलब सर रिकॉर्ड पे मौजूद नहीं है तो फिर रिकॉर्ड है या नहीं है, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? इसीलिए तो वज़ीर आला सिंध ने इस सवाल को उठाया है कि आप काम बयानात में करना चाहते हैं, तख़य्युलाती काम करना चाहते हैं, या एक्चुअली काम करना चाहते हैं। अगर आप एक्चुअली काम करना चाहते हैं तो जो फेडरली फंडेड प्रोजेक्ट्स होते हैं आरफा, उनकी रिफ्लेक्शन होती है पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट पोर्टफोलियो के अंदर, और जब पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट पोर्टफोलियो के मंदरजात सूबाई सिंध के साथ शेयर किए गए तो हमने उसमें देखा कि और मवाजना किया कि सूबाई सिंध को उस तरीके से तरजीह नहीं दी गई जिस तरीके से हमें मिलनी चाहिए, और इसलिए आइन के आर्टिकल 156 के तहत वज़ीर आला सिंध ने इन तमाम चीज़ों को वज़ीर आज़म के सामने गोशगुजार किया कि जी ये नहीं हो सकता। हम खुश हैं कि आप पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान में तरक्याती स्कीम प्रपोज कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप सूबाई सिंध को तरक्याती कामों में इग्नोर करें। हम बार बार हमें यही सुनने को मिलता है कि हम ग्रीन लाइन के लिए ये चीज़ कर रहे हैं, हम K4 के लिए ये चीज़ कर रहे हैं, लेकिन आरफा होते हुए तो हमें कुछ नज़र नहीं आता। और इसलिए जब आप PSDP का पोर्टफोलियो देखते हैं, जहां आपको पंजाब के लिए बड़े पैमाने पर स्कीम्स नज़र आती हैं कि वहाँ पर रिंग रोड भी बन रही है, बड़ी बड़ी शाहराएं भी बन रही हैं, रोड कनेक्टिविटी को बेहतर किया जा रहा है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर ले किया जा रहा है, बलूचिस्तान में ले किया जा रहा है, यूनिवर्सिटीज़ आप फेडरल गवर्नमेंट स्टैब्लिश कर रही है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। जब आप सूबाई सिंध की तरफ देखते हैं तो आपको नजर आता है कि फला यूनियन काउंसिल के अंदर कोई लाइन दिखाई जा रही है एवरेज की, कोई नाली की लाइन दिखाई जा रही है। सूबाई सिंध बार बार वफाक को कहता रहा है कि हाईवे बनाना वफाक की जिम्मेदारी है, ये किसी सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है। अगर पंजाब के अंदर मोटरवे बने हैं, अगर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मोटरवे बने और रोड कनेक्टिविटी बेहतर हुई है तो वफाकी हुकूमत ने काम किया है, वो पंजाब गवर्नमेंट ने या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने काम नहीं किया। बट अनफॉर्चुनेटली जब सूबाई सिंध की बारी आती है मोटरवेज की तो कहते नहीं कि PSDP में ये काम नहीं होगा, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में हम काम कर लेंगे। तो ये दरअसल ज्यादती है उस सूबे के साथ जो पाकिस्तान का 70% रेवेन्यू जनरेट करता है। अब जरा इफ वी कैन जस्ट अनपैक इट, सो बेसिकली आप ये कह रहे हैं एक तरफ फंड्स नहीं दिए जा रहे, अगर दिए जा रहे हैं तो पंजाब और KP से कम है, उसके अलावा जो जिम्मेदारी है वफाकी हुकूमत की जैसे कि हाईवेज बनाना वो उसको अहमियत नहीं दे रहे, वो अपनी कंस्टिट्यूंसीज के अंदर जो या उनके जो MNAs की कंस्टिट्यूंसीज हैं उनके अंदर वो फंड्स इस्तेमाल कर रहे हैं। ये बेसिकली कैन वी अनपैक इट लाइक दिस? आरफा, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये रिकॉर्ड कह रहा है, ये PSDP पोर्टफोलियो कह रहा है कि किस तरीके से आपने सिंध के प्रोजेक्ट्स को नजरअंदाज किया है। ये तमाम चीजें लिखी हुई आप चाहेंगे, आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने तमाम तफसीलात दी थी कि पंजाब में कौन सी स्कीम हो रही है, खैबर पख्तूनख्वा में कौन सी स्कीम हो रही है, किस लागत की स्कीम हो रही है, और सूबाई सिंध में ये लोग क्या कर रहे हैं। तो हमने एक मुहज़्ज़ब हुकूमत जो चीज़ करती है कि अपने प्रोटेस्ट को रिकॉर्ड कराना वफाक के सामने, ताकि वफाक उस मामले को रिजॉल्व कर सके।
ابھی تک وفاق نے کوئی ریزالو نہیں کیا. اور جو آپ نے اسد عمر صاحب کی بات کر لی, جس طرح ماضی میں وہ بڑے بڑے اعلانات کرتے رہے, اسی طرح کی باتیں انہوں نے اپنے انٹروڈکشن والی چیز میں کر دی ہے. ان کا حقائق سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. آج 3 سال ان کی حکومت کو ہو گئے, آج بھی یہ ماضی کی حکومتوں کے پروجیکٹ کی بات کر رہے ہیں کہ K4 ہم کرنے جا رہے ہیں, ہم گرین لائن کرنے جا رہے ہیں. آپ مجھے بتائیے کہ آپ صوبہ سندھ کے اندر کون سا میگا پروجیکٹ لے کے آ رہے ہیں؟ اگر آپ سیال کوٹ میں, فیصل آباد میں, بہاولپور میں, چکوال میں, اگر K4 کا پروجیکٹ ہے یا گرین لائن کے اوپر وہ کام کر رہے ہیں, یہ تو ایک تو خیر ان میں سے کوئی بھی نیا نہیں ہے, پچھلی وفاقی حکومتیں بھی کام کرتی رہیں, تاخیر بھی بہت ہوئی ہے. پروجیکٹس تو یہ میگا ہیں, آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ میگا پروجیکٹ نہیں ہیں. تو عارفہ, اس کا مطلب صوبہ سندھ کے حصے میں وہ کام آئیں گے جن کے اندر تاخیر ہوتی ہے. پر سر یہ پھر جو تاخیر ہے یہ کوئی نئی تو نہیں ہے, یہ تو پتہ نہیں کب سے, آپ کی جب وفاق پہ حکومت تھی تب سے چل رہے ہیں یہ پروجیکٹ. میں عارفہ آپ کے سامنے ایک کوشچن رکھ رہا ہوں, از دیٹ فیئر ٹو دا پروونس وچ کنٹریبیوٹ 70% ٹو پاکستان ایکسچیکر؟ از دیٹ فیئر؟ سر وہ پروونس کے ساتھ زیادتی تو خیر پھر سبھی نے کی. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو مرتضیٰ وہاب صاحب سے گفتگو جاری رہے. بتا ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کریں مرتضیٰ وہاب صاحب سے اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو سندھ اور وفاق کے درمیان اس وقت تناؤ چل رہا ہے مختلف ایشوز کو لے کے. دا لیٹسٹ ون بینگ آف کورس ڈیولپمنٹ فنڈز کے حوالے سے اور جو ترقیاتی منصوبے ہیں وفاقی حکومت کے. جی مرتضیٰ صاحب, سر آپ بات کر رہے تھے کہ از اٹ فیئر ٹو سندھ, تو سر یہ جو K4 ہو یا پبلک ٹرانسپورٹ کا ایک جنرل ایشو ہے کراچی کے اندر, بہت تنقید بھی ہوتی ہے آپ کی حکومت پہ, پر سر وہ کوئی آج کے دن کے تو مسائل ہیں نہیں. یہ جو تاخیر ہے یہ تو شاید ہم مطلب کہ کتنی حکومتیں گزر گئیں, یہ تاخیر وہیں کی وہیں ہے. نہ آپ کچھ کر پائے جب آپ کی وفاق میں حکومت تھی, اس کے بعد نہ فرق پڑا جب PMLN کی حکومت تھی اور اب PTI کی. عارفہ, گرین لائن کا جو منصوبہ ہے وہ ہمارے دور میں سٹارٹ نہیں ہوا تھا, وہ نون لیگ کی حکومت میں سٹارٹ ہوا تھا. K4 کے لیے آپ کہہ سکتی ہیں کہ بالکل ہمارے زمانے میں وہ سٹارٹ ہوا. انفارچونیٹ ہے, ڈیلیز نہیں ہونے چاہیے. پر دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر سال اگر ہر وفاقی حکومت آ کے ہمیں یہ کہے گی کہ ہم نے K4 کے لیے اتنے پیسے رکھ دیے, وہ خرچ تو نہیں ہو رہے ہیں نا. وہ کہے گی ہم نے گرین لائن کے لیے اتنے پیسے رکھ دیے, وہ خرچ تو نہیں ہو رہے. وہ کراچی کے اندر ڈیولپمنٹ تو لوگوں کو نہیں مل رہی. اور صوبہ سندھ صرف کراچی شہر تو نہیں ہے. مرتضیٰ صاحب تو معاف کریے گا آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہے, تو کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی حکومت آئی اس نے یہ ایلوکیٹ کاغذوں کے اوپر فنڈز کیے مگر کبھی ریلیز نہیں کیے, چاہے K4 ہو چاہے گرین لائن کا منصوبہ ہو؟ اگر آپ وزیر اعلیٰ سندھ کا لیٹر پڑھیں تو اس لیٹر میں آخری جو صفحہ ہے انیکشر B, اس صفحے میں انہوں نے حوالہ دیا 13 اسکیمز کا, جس کے لیے وفاقی حکومت نے پچھلے سال 9.7 بلین روپیز ایلوکیشن کی. تو 9.7 ارب روپے کی جب ایلوکیشن ہوئی تو PTI کے جو ہمارے وفاقی وزراء ہیں انہوں نے آ کے کہا ہوگا کہ جی ہم یہ اسکیمیں کرنے جا رہے ہیں, بڑی واہ واہ ہوئی کہ آپ نے یہ چیزیں کر دی. لیکن جب آپ حقائق پر نظر ڈالتے ہیں تو آپ کو نظر یہ آتا ہے کہ اس 9.7 بلین روپیز میں 50 کروڑ روپے کی پیمنٹ ہوئی ہے. دیٹ میکس اٹ 5% اونلی. یہ 50 کروڑ روپے کا ایکسپینڈیچر ہوا ہے. اب آپ مجھے بتائیے کہ از دیٹ فیئر؟ تو ہم تو یہ سوالات کھڑے کرتے ہیں, ان سوالات کا جواب, کیونکہ یہ حقائق پر مبنی فیکٹس ہیں, تو اس کو آپ جواب دیں گے فیکٹس کے ذریعے. اسد عمر صاحب کیا جواب دیتے ہیں کہ سندھ میں کرپشن ہو گئی, سرے محل ہو گیا, نیکلس آ گیا. تو میں سمجھتا ہوں جو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا وزیر ہوتا ہے اس کو ذرا ان پولیٹیکل انٹرکسیز میں نہیں پڑنا چاہیے, اس کو حقائق پر مبنی بات کرنی چاہیے. اگر ایک صوبے کا سربراہ اپنے گریونسز وفاق کے سامنے شیئر کر رہا ہے جو اس کا آئینی رائٹ ہے, تو اس کے گریونسز کا جواب آپ الزام تراشی سے نہیں دیتے, اس کے گریونسز کا آپ جواب حقائق دکھا کر کرتے ہیں. میں دوسری مثال آپ کو دوں گا کہ ہمارا انڈس ہائی وے ایک نیشنل ہائی وے ہے جو کہ حیدرآباد سے 7 کے ذریعے آگے جاتی ہے. وہ ایک سنگل روڈ ہے, اس پہ آئے دن ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں. تو 2017 میں وزیر اعلیٰ سندھ نے وفاقی حکومت کے ساتھ بیٹھے اور طے کیا کہ جی اس ہائی وے کو اگر وفاق نہیں بنا سکتا, حالانکہ یہ وفاق کی ذمہ داری ہے, تو ہم 50% اس کے اخراجات بیئر کرنے کو تیار ہیں. اس وقت کی وفاقی حکومت نے کہا جی آپ اپنے 7 ارب روپے ہم کو دے دیں.
دسمبر 2017 عارفہ میں آپ کو فیکٹ بیان کر رہا ہوں، دسمبر 2017 میں 7 ارب روپے صوبہ سندھ کی حکومت نے وفاق کو منتقل کر دیے کہ آپ اس انڈس ہائی وے کی سڑک کو ڈوبلائز کر دیں. آج 2017 سے آپ 2021 میں آگے ابھی تک وہ سڑک نہیں بن پائی. تو کس کی ذمہ داری ہے یہ؟ ہم سوال بھی نہ پوچھے. سر یہ 2017 کے اندر تو غالباً شاہد خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر تھے، بٹ دیٹ واز بیفور. تو سر اب آگے اب آپ کیا کریں گے؟ کیونکہ کلیئرلی اگر آپ خط بھی لکھ رہے ہیں، اگر آپ شکایت بھی کر رہے ہیں اور آپ کو وہ جواب نہیں مل رہا جس کی آپ کو امید تھی، وفاقی حکومت جو ہے وہ کوئی آپ کو اس جواب نہیں دے رہی جس طرح کے آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے، تو سر واٹ از دا نیکسٹ اسٹیپ ناؤ؟ عارفہ صرف میں ایک تصحیح کر دوں کہ 2017 میں شاہد خاقان عباسی کی حکومت تھی، لیکن 18، 19، 20، 21 میں تو عمران خان صاحب کی حکومت ہے نا. تو یو کین ناٹ جسٹ پٹ دا بلیم آن. نہیں، آئی ایم ناٹ، آئی واز جسٹ سیئنگ کہ یہ مطلب کہ وہی بات جو میں نے پہلے کی تھی سر، کہ جو کراچی یا سندھ کے ڈیولپمنٹ کے ایشوز ہیں وہ وفاقی حکومت تبدیل بھی ہو جاتی ہے تو وہ مسئلہ حل نہیں ہوتا. میں یہ کہنے کی کوشش کر رہی ہوں. دیٹ مینس جو لوگ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں ان کی پالیسیز جو ہے وہ سندھ کے ساتھ منصفانہ نہیں ہے. اور میں اس لیے آپ کے سامنے حقائق، کوئی پولیٹیکل ریٹرک نہیں ہے. سر واٹ از دا نیکسٹ اسٹیپ ناؤ؟ میں آپ کو فیکٹ بتا رہا ہوں. نہیں، اس کا دیکھیں ہمارے پاس آئینی طریقہ کار کیا ہے. ہم NEC کے سامنے پروٹیسٹ کریں، ہمارے جو قومی اسمبلی کے ممبران ہیں وہ پروٹیسٹ کریں گے، وہ اپنی کٹ موشنز لے کے آئیں گے، وہ ان چیزوں کے اوپر وفاقی حکومت کو پریشرائز کریں گے کہ بھائی آپ منصفانہ انداز سے فنڈز کو ایلوکیٹ کریں. ہم یہ تھوڑی کہہ رہے کہ آپ پنجاب میں، خیبر پختونخوا، بلوچستان میں کام نہ کریں. ہم کہہ رہے ہیں آپ وہاں بھی کام کریں اور ہمارے صوبے میں بھی کام کریں. تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ ایک صوبے کو نظر انداز کریں جسٹ بیکاز آپ کی سیاسی حکومت وہاں پر نہیں ہے. اچھا سر، تو بس اب آپ یہی ہے کہ آپ پروٹیسٹ کرتے رہیں گے، اس کے علاوہ سندھ حکومت کے پاس کوئی اور قانونی آپشنز نہیں ہیں؟ قانونی آپشن ڈسینٹ کا ہے. وہ قانونی آپشن ڈسینٹ وزیر اعلیٰ سندھ اپنا ایکسپریس آج میٹنگ میں کر چکے ہیں اور کل اس کو آفیشلی جمع بھی کرا دیا جائے گا. اب اگر یہ حکومت ایسی حکومت ہوتی جس کو تھوڑا سا احساس ہوتا کہ گریونسز کو ایڈریس کس طریقے سے کیا جاتا ہے، اگر پولیٹیکل سوجھ بوجھ ہوتی، میچورٹی ہوتی، تو وہ صوبائی حکومت کے ساتھ انگیج کرے گی اور معاملات کو ریزالو کرے گی. اگر ان کا یہی سٹائل ایروگنس کا رہا کہ بھائی ہم جو کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے، تو پھر ٹھیک ہے، پھر سندھ کی عوام بھی فیصلہ کرے گی، پاکستان کی عوام بھی فیصلہ کرے گی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ صوبائی سندھ میں جتنے بائی الیکشن ہوئے، ہر الیکشن میں PTI کو انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سندھ کی عوام نے ان 3 سالوں میں دیکھ لیا کہ عمران خان صاحب کی دلچسپی نہیں ہے. کراچی شہر نے اتنا بڑا مینڈیٹ دیا تھا عمران خان صاحب کو، 14 سیٹیں عمران خان صاحب کو ملی، وہ خود کراچی سے منتخب ہوئے. آپ نے پچھلے دنوں دیکھ لیا کہ کراچی میں بلدیہ ٹاؤن کی عوام نے PTI کی سیٹ جو انہوں نے ویکیٹ کی تھی، اس سیٹ پہ بھی انہوں نے PTI کو ریجیکٹ کیا. تو یہ شو کرتا ہے کہ عوام کے سامنے یہ لوگ ایکسپوز ہو گئے کہ یہ لوگ بیلنس انداز سے ڈیولپمنٹ نہیں چاہتے، یہ اپنی پالیسیز میں منصفانہ طریقے سے آگے نہیں چلنا چاہتے. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی. آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.